بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ویورز, اس لیکچر میں ہم ریڈیس آف کرویچر فائنڈ کریں گے. فائنڈنگ ریڈیس آف کرویچر کوسچن ہے. فائنڈ دا ریڈیس آف کرویچر آن اینی پوائنٹ آف دا کرو. ایکس از اکول ٹو اے کاس ٹی پلس ٹی سائن ٹی, وائی از اکول ٹو اے سائن ٹی مائنس ٹی کاس ٹی. یہ کرو کی پیرامیٹرک کوئیشنز ہیں, اور پیرامیٹرک کوئنس جب دی ہوئی ہوں کسی کرو کی تو اس کا ریڈیس آف کرویچر معلوم کرنے کا جو فارمولا ہے پہلے ہم وہ لکھ لیتے ہیں اور اس کے بعد ہم پھر اس کو سالو کرتے ہیں. ایکس اور وائی کی ویلیو جو دی ہوئی ہیں پیرامیٹرک کوئنس ہیں, اور پیرامیٹرک کوئنس جب دی ہوئی ہوں تو ریڈیس آف کرویچر کا فارمولا یہ ہوتا ہے ڈی ایکس اور ڈی ٹی اسکوائر پلس ڈی وائی اور ڈی ٹی اسکوائر ہول ریز پر 3/2. ڈی ایکس اور ڈی ٹی انٹو ڈی اسکوئر وائی بائی ڈی ٹی اسکوئر مائنس ڈی اسکوئر ایکس اور ڈی ٹی اسکوئر انٹو ڈی وائی بائی ڈی ٹی. اور اس کا ماڈولس ہے, چونکہ ریڈیس لینا ہے تو یہاں سے نیگیٹو آنے کے اگر چانسز ہوں تو وہ ماڈ لے کے ختم کر دیتے ہیں. تو ماڈولس آف ڈی ایکس اور ڈی ٹی, ڈی اسکوئر وائی بائی ڈی ٹی اسکوئر مائنس ڈی اسکوئر ایکس اور ڈی ٹی اسکوئر ڈی وائی بائی ڈی ٹی. اگر آپ کو یہ فارمولا یاد ہے تو بس پھر اس فارمولے کے مطابق جو جو چیزیں چاہیے وہ معلوم کر لیں. اس فارمولے کے مطابق ہمیں ڈی ایکس اور ڈی ٹی چاہیے, پھر ڈی اسکوئر ایکس اور ڈی ٹی اسکوئر چاہیے, اسی طرح ڈی وائی اور ڈی ٹی چاہیے, اور ڈی اسکوئر وائی بائی ڈی ٹی اسکوئر چاہیے. تو ون بائی ون ہم فائنڈ کرتے ہیں. کوئشن ون میں ایکس کا ڈیریوٹو لے رہے ہیں وتھ رسپیکٹ ٹو ٹی, تو اے تو کانسٹنٹ ہے, یہ ویسے ہی رہ جائے گا. کاس ٹی کا ڈیریوٹو آ گیا مائنس سائن ٹی. ٹی سائن ٹی کا جب ڈیریوٹو لیں گے تو ہمیں پروڈکٹ رول لگائیں گے ہم, تو ٹی کا ڈیریوٹو لے لیا ون اور سائن ٹی ایز اٹ از, پھر ٹی ایز اٹ از اور سائن ٹی کا ڈیریوٹو آ گیا کاس ٹی. یہ تو ہو گیا سنگل ڈیریٹو ایکس کا ڈی ایکس اوور ڈی ٹی. اب یہ مائنس سائن ٹی اور پلس سائن ٹی کینسل ہو جائیں گے تو ڈی ایکس اوور ڈی ٹی رہ جائے گا اے ٹی کاس ٹی. اب اسی طرح وائی کا ڈیریٹو لیتے ہیں ود رسپیکٹ ٹو ٹی, اے ایز اٹ از سائن ٹی کا کاس ٹی آ گیا, مائنس آپ کا باہر آ گیا, ٹی کا ڈیریٹو آ گیا ون اور کاس ٹی ایز اٹ از. پھر آپ نے ٹی ویسے رکھ دیا اور کاس ٹی کا آیا مائنس سائن ٹی, اور ایک نیگیٹو سائن باہر پڑا ہوا تھا اس لیے آپ کے پاس آ گیا ٹی سائن ٹی. کاس ٹی اور مائنس کاس ٹی آپس میں کینسل ہو جاتے ہیں تو ڈی وائی بائی ڈی ٹی آپ کے پاس رہ جاتا ہے اے ٹی سائن ٹی. اس طرح سے ہم نے ڈی ایکس اور ڈی ٹی بھی فائنڈ کر لیا اے ٹی کاس ٹی, اور ڈی وائی بائی ڈی ٹی بھی معلوم کر لیا اے ٹی سائن ٹی. اب اسی کا ڈبل ڈیریوٹو لیتے ہیں ڈی اسکوئر ایکس اور ڈی ٹی اسکوئر, تو پروڈکٹ لگے گا, اے تو ویسے ہی رہ جائے گا. ٹی کا ڈیریوٹو ون آ گیا کاس ٹی ایز اٹ از, پھر مائنس ٹی ایز اٹ از اور کاس ڈی کا ڈیریٹو سائن ٹی. اسی طرح ڈی اسکوئر وائی بائی ڈی ٹی اسکوئر جو ہے اے ایز اٹ از, اور ٹی کا ڈیریٹو جو ہے وہ ون اور سائن ٹی ویسے ہی, ٹی ویسے ہی اور سائن ٹی کا ڈیریٹو کاس ڈی. تو آپ نے ڈی اسکوئر ایکس اور ڈی ٹی اسکوئر بھی فائنڈ کر لیا, ڈی اسکوئر وائی اور ڈی ٹی اسکوئر بھی فائنڈ کر لیا, یعنی آپ نے سنگل ڈیریٹو میں ڈی ایکس اور ڈی ٹی بھی فائنڈ کر لیا, اور آپ نے سنگل ڈیریٹو ڈی وائی بائی ڈی ٹی بھی معلوم کر لیا, اور ڈبل ڈیریٹوز بھی معلوم کر لیا. یعنی اس فارمولے کے مطابق جو چیزیں ہمیں ریکوائرڈ تھیں, چار چیزیں ریکوائرڈ تھیں, فرسٹ ڈیریویٹو وتھ رسپیکٹ ٹو ایکس اینڈ سیکنڈ ڈیریویٹو وتھ رسپیکٹ ٹو ایکس, سوری سیکنڈ فرسٹ ڈیریویٹو آف ایکس وتھ رسپیکٹ ٹو ٹی اینڈ سیکنڈ ڈیریویٹو آف ایکس, اسی طرح فرسٹ ڈیریویٹو آف وائی اور سیکنڈ ڈیریویٹو آف وائی. یہ چاروں چیزیں جب فائنڈ کر لی ہیں تو ان کو ایکویشن ٹو میں پٹ کرنا ہے بس. تو آپ جب اس کو باری باری ہم پٹ کرتے ہیں ڈی ایکس, یہ فارمولہ میں نے دوبارہ لکھ دیا آپ کو سمجھانے کے لیے, تو ڈی ایکس اور ڈی ٹی کی ویلیو آئی تھی اے ٹی کاس ٹی, اس کا اسکوئر کر دیا اوپر, پھر ڈی وائی ڈی ٹی کی ویلیو آئی تھی اے ٹی سائن ٹی اور اسکوئر. ڈی ایکس اور ڈی ٹی کی ویلیو جو ہے وہ اے ٹی کاس ٹی ہے, ڈی اسکوئر وائی ڈی ٹی اسکوئر کی ویلیو جو ہے وہ اے انٹو سائن ٹی پلس ٹی کاس ٹی ہے. نیگیٹو سائن ویسے ہی رہ گیا, ڈی اسکوئر وائی ڈی اسکوئر ایکس اور ڈی ٹی اسکوئر کی ویلیو اے انٹو کاس ٹی مائنس ٹی سائن ٹی, اور ڈی وائی ڈی ٹی کی ویلیو ہے اے ٹی سائن ٹی. اوپر آپ اس کا اسکوئر اوپن کرتے ہیں, اے اسکوئر ٹی اسکوئر کاس اسکوئر ٹی پلس اے اسکوئر ٹی اسکوئر سائن اسکوئر ٹی, اور اوپر 3/2. یہاں سے آپ یہ والا اے اور یہ والا اے اے اسکوئر ہو جائے گا, اور آپ کے پاس ٹی ویسے کے ویسے ہی رہ گیا. اسی طرح یہ والا اے اور یہ والا اے مل کے کیا ہو جائے گا, اے اسکوئر, اور ٹی ویسے کے ویسے ہی یہاں سے ٹی آئے گا, یہ والا ٹی. تو یہ اے اسکوئر ٹی ان اس ٹرم میں سے اور اس ٹرم میں سے کامن نکال کے باہر لکھ دیا, باقی آپ کے پاس یہ کاس ٹی رہ گیا اور سائن ٹی پلس ٹی کاس ٹی, مائنس یہاں پہ آپ کے پاس کاس ٹی مائنس ٹی سائن ٹی اور پھر سائن ٹی. اب ذرا آپ دیکھتے ہیں اوپر آتا ہے اے اسکوئر ٹی اسکوئر, کامن لے لیتے ہیں ان دونوں میں سے, اے اسکوئر ٹی اسکوئر کامن لے لیا,
बाकी रह गया कॉस के टी प्लस साइन स्क्वेयर टी, और ऊपर 3/2 वैसे ही रहेगा। और ये इसको हम जरा खोल देते हैं, कॉस टी इंटू साइन टी प्लस टी कॉस स्क्वेयर टी माइनस कॉस टी इंटू साइन टी प्लस आ जाएगा, ये वाला माइनस ये वाला माइनस बोल के प्लस आ जाएगा टी साइन स्क्वेयर टी। अब ये माइनस कॉस टी साइन टी कट जाता है कॉस टी साइन टी के साथ, और जो बाकी टर्म बचती है उसमें से आप दोबारा टी कॉमन ले लें, तो एक टी पहले ही से पड़ा हुआ था और एक टी आपने दोबारा कॉमन ले लिया, तो वो टी स्क्वेयर आपके पास क्या बन गया, टी स्क्वेयर बन गया। एक चीज़ आप और नोट करें, कॉस के टी प्लस साइन स्क्वेयर टी की जगह हमने वन लगा दिया हुआ है, तो बाकी रह गया हुआ ए स्क्वेयर टी स्क्वेयर। अब ए स्क्वेयर टी स्क्वेयर का ये स्क्वेयर इनके साथ क्या कट जाएगा, सिर्फ क्या रह जाएगा ए क्यूब टी क्यूब, और इधर आपके पास नीचे क्या रह गया ए स्क्वेयर टी स्क्वेयर और कॉस स्क्वेयर प्लस साइन स्क्वेयर टी। कॉस के प्लस साइन स्क्वेयर टी जो है कॉस के टी प्लस साइन स्क्वेयर टी तो फिर वन हो जाएगा, ऊपर आ जाएगा ए क्यूब प्लस ए क्यूब ट्यूब क्यूब टी क्यूब ओवर ए स्क्वेयर टी स्क्वेयर। अब ए स्क्वेयर और उसके साथ कट जाएगा क्यूब के साथ ए स्क्वेयर, सिर्फ ए रह जाएगा ऊपर, और टी स्क्वेयर भी टी के साथ टी क्यूब के साथ कट जाएगा तो सिर्फ टी रह जाएगा। तो आपके पास रेडियस ऑफ कर्वेचर ये आ गया ए टी। पैरामेट्रिक इक्वेशन जब दी हुई होती हैं एक्स और वाई की वैल्यूज दी हुई हो और टी यहाँ पे पैरामीटर है, कुछ और भी हो सकता है, थीटा भी दे सकता था वो, तो आपने ये वाला फार्मूला लगाना है रेडियस ऑफ कर्वेचर मालूम करने का। इसमें चार चीज़ें मालूम करनी होती हैं, वो पुट करके सिंप्लीफाई कर लें तो आप क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, और ये ज़रूरी नहीं है कि यही क्वेश्चन हो, पैरामीट्रिक कुछ और देगा तो उसके मुताबिक फिर रेडियस ऑफ कर्वेचर का आंसर कुछ और आएगा।